الملك كله ولك الخلق كله بيدك الخير كله واليك يرجو الامر كله اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات انك على كل شيء قدير اللهم انا نتوب اليك من المعاصي كلها لا نرجع اليها ابدا اللهم مغفرتك اوسع من ذنوبنا ورحمتك ارجى عندنا من اعمالنا اللهم انك عفو رحيم تحب العفو فاعف عنا اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا يا مولاي كريم ابي ذوق القران الكريم ہم نے اس کی تلاوت کی ہے اس کا ثواب میں حضرت رسول مقبول محمد حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کے سارے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو امام مسلم ابن حجاج القشیری رحمۃ اللہ علیہ کو ان کے سارے اساتذہ کو اور ہمارے جتنے اساتذہ ہیں اور جتنے وہ سارے کے سارے اساتذہ جن کے واسطے سے ہم امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ تک پہنچتے ہیں ان سب کو اور اس میں جتنے راویان حدیث آئے ہیں فقہا کے نام آئے ہیں یا اللہ ان تمام کو اس کا ثواب بخش دیتے ہیں یا اللہ ان تمام کی بار بار مغفرت فرما اللہم اغفرہم وارحمہم وسکنہم فی الجنہ اللہم اکرم نزلہم ووسع مدخلہم وابدلہم دارا خیرا من دارہم واہلا خیرا من اہلہم ونقهم من الخطايا والذنوب كما نقي الثوب الابيض من الدنس وبعد بينهم وبين خطاياهم كما بعدت بين المشرق والمغرب يا الله جنت من سب کے درجات کو تو بلند فرما دے جنت میں سب کے درجات کو تو بلند فرما دے یا اللہ ان سب کی روحانیت ہم تک پہنچا دے اللہ جو کچھ پڑھا ہے وہ اس کو قبول فرما دے یا اللہ آپ جانتے ہیں کہ کورونا کی وجہ سے بالمشافا پورا کا پورا پورے کے پورے اسباق ہم نہیں پڑھ سکے لیکن ہم نے کسی نہ کسی طرح کچھ نہ کچھ تو پڑھایا ہے یہ پاک پروردگار عالم تو قبول فرما لے اور اس کے فیض سے ہم سب کو مستفید فرما دے اور ہمارے وہ تمام ذائع مقاصد کی تکمیل فرما جس میں دنیا اور آخرت کی خیر اور بھلائی ہے یا اللہ ہماری مغفرت فرما ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما ہمارے بھائیوں کی بہنوں کی ہمارے اہل عیال کی ہمارے گھر میں رہنے والوں کی اور ہمارے رشتہ داروں کی سب کی مغفرت فرما دے یا اللہ ہم سب کو تو اپنی بیماریوں سے خیر اور عافیت کے ساتھ میں شفاء کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما اور ہم سب کے وہ تمام جائے مقاصد کی تکمیل فرما جس میں دنیا اور آخرت کی خیر اور بھلائی ہے یا اللہ ہم کو آپ کی حلال اور طیب اور پاکیزہ اور غیر مشکوک عزت والی روزی وافی تعداد میں نصیب فرما خیر اور عافیت کے ساتھ نصیب فرما اور اس میں آپ کی ذات کے علاوہ کسی اور کا محتاج نہ بنا اس میں خوب برکت عطا فرما دے یا اللہ ہم سب کی جان میں مال میں عزت میں آبرو میں روزی میں علم میں تعلیم و تربیت میں اولاد میں خوب برکت عطا فرما لے اللہ شریروں کی شرارت سے دشمنوں کی دشمنی سے حاسدوں کے حسد سے مکاروں کے مکر سے ریشہ دوانی کرنے والوں کی ریشہ دوانی ہوتی بری نظر والوں کی بری نظر سے فتنوں کے فتنوں سے بدخواہوں کی بدخواہوں بدخائی سے ساحروں کے سحر سے شیاطین اور جناتوں کی شرارتوں سے آسیب سے اور ان کے اسباب سے اللہ ہماری حفاظت فرما ہمارے گھر والوں کی حفاظت فرما مدرسے کی حفاظت فرما اور مدرسے کے سارے کے سارے افراد کی اور ارکان کی حفاظت فرما ٹرسٹی لوگوں کی حفاظت فرما ہمارے دوستوں کی حفاظت فرما ہمارے بھائیوں کی بہنوں کی حفاظت فرما ہمارے ساتھ تعلق رکھنے والوں کی اللہ حفاظت فرما دے یا اللہ یہ طلبہ اس سال فارغ ہو رہے ہیں یا اللہ اگرچہ ایک ظاہری طور پر یہ فارغ ہو رہے ہیں اللہ ان سب کی زندہ امداد فرما دے یا اللہ ان کا مشغلہ تعلیم کا اور تبلیغ کا بنا دے اور روزی سے ان کو مستغنی بنا دے یا اللہ خیر اور عافیت کے ساتھ ان کو ان کے اہل عیال کو اتنی زیادہ روزی عطا فرما دے کہ وہ آپ کے علاوہ کسی اور کے محتاج نہ ہوں یا اللہ محتاج کی والی روزی سے حفاظت فرما ہر طرح کی محتاجگی سے ان کی اور ہماری سب کی یا اللہ اے پاک پروردگار عالم حفاظت فرما دے اللہ محتاجگی سے ہم سب کی حفاظت فرما دے آپ کی ذات کے علاوہ کسی اور کے سامنے دست سوال دراز کرنے سے ہماری اور ان تمام کی خیر اور عافیت کے ساتھ میں حفاظت فرما دے چاہے وہ سوال اشارتاً ہو کنایتاً ہو زبان سے ہو یا حالاً ہو ہر طرح کے سوال سے ہماری حفاظت فرما دے اللہ آپ ہی
ہم آپ ہی کے محتاج ہیں پر آپ کے در پر در پر آنے والے بنے ایسے اسباب اپنے خزانے غیب سے مہیا فرما دے یا اللہ ایسے اسباب اپنے خزانے غیب سے مہیا فرما دے اللہ مدرسے کی حفاظت فرما ہر طرح کے فتنے فساد سے حفاظت فرما دے آپس میں اتفاق اور اتحاد پیدا فرما دے ٹرسٹی لوگوں کی حفاظت فرما دے جو ٹرسٹی حضرات انتقال کر رہے ہیں اور یہاں کے اساتذہ کرام چاہے سابقین ہوں یا کسی بھی طرح کے ان سب اساتذہ کی اللہ مغفرت فرما دے ان سب کی بال بال مغفرت فرما دے اور ہم سب کے وہ تمام جائز مقاصد کی تکمیل فرما جس میں دنیا اور آخرت کی خیر اور بھلائی ہے اللہ سب کو نکاح کے لیے خیر اور عافیت کے ساتھ قرت اعین جوڑو نصیب فرما دے یعنی ان سب کو خیر اور عافیت کے ساتھ قرت اعین جوڑو نصیب فرما دے نکاح کے لیے ان کے نکاح کے لیے اسباب اپنے خزانے غیب سے مہیا فرما ان کے نکاح کے لیے خیر اسباب اپنے خزانے غیب سے مہیا فرما دے یا اللہ اچھا جوڑو نصیب فرما اچھا جوڑو نصیب فرما جو آنکھوں کے ٹھنڈک والا ہو ربنا یا اللہ ہم سب کے وہ تمام جائز مقاصد کی تکمیل فرما اس میں دنیا اور آخرت کی خیر اور بھلائی ہے وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد والی وصحبی اجمعین رحمتک یا ارحم الراحمین. Oh yeah.